السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرام، جب حضرت آدم علیہ السلام جنت سے زمین پر تشریف لائے تو بارگاہ الہی میں عرض کیا کہ اے خدایا، میں یہاں تو نہ ملائکوں کی تسبیح و تکبیر سنتا ہوں اور نہ کوئی عبادت گاہ دیکھتا ہوں، جیسے کہ آسمان پہ بیت المعمور دیکھتا تھا جس کے ارد گرد ملائکہ طواف کرتے تھے۔ جواب الہی آیا کہ جاؤ، جہاں نشان بتائیں وہاں کعبہ بنا کر اس کے ارد گرد طواف بھی کر لو اور اس کی طرف نماز بھی ادا کرو۔ تو اس کے بعد حضرت جبریل علیہ السلام ان کی رہبری کے لیے ان کے ساتھ چل پڑے اور انہیں وہاں لائے جہاں سے زمین بنی تھی، یعنی جس جگہ پر جاگ پیدا ہوا تھا، اور پھر وہی جاگ پھیل کر پوری زمین بنی۔ ناظرین کرام، حضرت جبریل علیہ السلام نے اپنا پر مار کر ساتویں زمین تک بنیاد ڈال دی، جس کو ملائکوں نے پانچ پہاڑوں کے پتھروں سے بھرا، کوئی لبنان، کوئی تور، کوئی جودی اور ہرا اور توریزیتا کے پہاڑوں سے اس کی بنیاد بھر دی گئی۔ بنیاد بھر کر نشان کے لیے چاروں طرف کی دیواریں اٹھا دی۔ اس طرح آدم علیہ السلام نماز بھی پڑھتے رہے اور اس کا طواف بھی کرتے رہے۔ ناظرین کرام، طوفان نوح تک کعبہ اسی حالت میں رہا۔ اس وقت وہ عمارت تو آسمان پر اٹھا لی گئی اور یہ کعبہ کی جگہ اونچی ٹیلی کی طرح رہ گئی، مگر لوگ پھر بھی برکت کے لیے یہاں آتے تھے اور آ کر دعائیں مانگتے تھے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زمانے تک کعبہ اسی حالت میں رہا۔ جب حضرت اسماعیل علیہ السلام اور ان کی ماں ہاجرہ اس میدان میں آ کر ٹھہرے اور ان کی وجہ سے یہاں کچھ آبادی ہو گئی، تب حضرت ہاجرہ کے انتقال کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حکم ہوا حضرت اسماعیل علیہ السلام کو ساتھ لے کر یہاں عمارت کعبہ کی حد مقرر کر لی جائے۔ تو حضرت جبریل علیہ السلام نے سائے کی مقدار خط کھینچا اور ابراہیم علیہ السلام نے اس خط پر زمین یہاں تک کھودی کہ بنیاد آدم نمودار ہو گئی۔ ناظرین کرام، اس کی بلندی 9 ہاتھ اور رکن اسد سے رکن شامی تک کی دیوار 33 ہاتھ اور رکن شامی سے رکن عربی تک کی دیوار 22 ہاتھ اور رکن عربی سے رکن یمانی تک 31 ہاتھ اور رکن یمانی سے پھر رکن اسود تک 20 ہاتھ۔ لہٰذا اس وقت خانہ کعبہ مستطیل کی شکل میں تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خانہ کعبے کے اندر ایک تغارہ سا بنا دیا تھا جو مثل خزانے کے تھا، کہ کعبہ کے لیے جو کچھ نظر تحفے میں آئے اس میں رکھا جائے گا۔ اس کے 2 دروازے تھے، ایک داخل ہونے کا، دوسرا نکلنے کا، اور کعبے بنانے والے حضرت ابراہیم علیہ السلام تھے اور پتھر اٹھانے والے حضرت اسماعیل علیہ السلام تھے، اور اس عمارت میں 3 پہاڑوں کے پتھر لگائے گئے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام سے پہلے کسی نے یہ عمارت نہیں بنائی تھی، مگر آپ کے بعد کئی دفعہ اس کی تعمیر و مرمت ہوئی اور اس میں حالات کی وجہ سے کچھ تبدیلیاں بھی ہوئی۔ مثلا اس کی اونچائی دگنی کر دی گئی، دروازے 2 کے بجائے 1 اور اس کا رقبہ بھی کم کر دیا گیا، لیکن بعد میں پھر اسے پرانے رقبے میں ہی تعمیر کیا گیا۔ ناظرین کرام، آج کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔